बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ऐ अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पंजाब पुलिस गर्दी की लपेट में, लाकानूनियत की इंतहा, जुल्म और जबर का मौसम जो है वो टलने के लिए तैयार नहीं है और मज़ीद जुल्म और जबर बढ़ता चला जा रहा है। सबसे पहले बात करते हैं कि पंजाब में जिस तरह इलेक्शन के हवाले से इस टाइम क्रैकडाउन जारी है और जो कागजात नामजदगी जमा करवा रहे हैं उन पर जिस तरह का जुल्म किया जा रहा है, उसमें ये नहीं देखा जा रहा ख़वातीन हैं या बूढ़े हैं, ये नहीं देखा जा रहा और पुलिस गर्दी की इंतहा हो गई है। मुझे तो ये समझ नहीं आ रहा क्या इनके घर में माएँ बहनें बूढ़े बुज़ुर्ग नहीं हैं? ये कैसी फस्तायत है, ये कैसा जुल्म है, कैसा जबर है कि जो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। हम एक इस्लामी रियासत है और हर इस्लामी इक़दार की, हर इखलाकी इक़दार की को हम पामाल करते चले जा रहे हैं। ये इंतहाई बदकिस्मती की बात है। यकीन करें कि शर्मिंदगी और इसके अलावा और कुछ नहीं है हमारे पास। यकीन करें जो मेन स्ट्रीम मीडिया की हालत है, आप यकीन करें कि पाकिस्तानी कौम को चाहिए कि इन चैनल्स का मुकम्मल तौर पर ताहयात बाइकाट कर दिया जाए। जिस तरह की फस्तायत है और ये दिखा नहीं रहे और डिजिटल मीडिया पे इसकी भरमार है वीडियोस की, इनका तो बस नहीं चलता। अगर इनका बस चले तो ये डिजिटल मीडिया ही सारा बंद कर दे। मकसद ये है कि ये मईशत का जो थोड़ा सा पहिया चल रहा है उसकी वजह भी यही है कि ये ऑनलाइन तरीके से कारोबार हो रहे हैं, वरना तो यहाँ पर हर चीज़ ठप हो चुकी है, लाकानूनियत की इंतहा हो चुकी है। आप देखें कि 600 के करीब शिकायत जो है इलेक्शन से पहले वसूल हो चुकी हैं और ये पंजाब में है इसकी तादाद सबसे ज़्यादा। लाडले को जो है नवाजने के लिए हर तरह का हथकंडा इस्तेमाल किया जा रहा है, बाकायदा लिस्टें दी गई हैं, इतना ज़्यादा जबर। और आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बावजूद अमल दरामद करने से इंतज़ामिया इनकारी है। और इनकार किसे कहते हैं? मतलब कि वाज़ेह डायरेक्शन, फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो, लेकिन इंतज़ामिया उसको पाँव तले रौंद रही है। पुलिस स्टेट बन चुकी है, ऊपर से आर्डर है, ऊपर से पता नहीं फरिश्ते आर्डर कर रहे हैं। ऊपर से आर्डर ये क्यों नहीं आता कि मैशत बेहतर होनी चाहिए, चोरों को लटकाना चाहिए, लेकिन नहीं, ऊपर से आर्डर है अवाम को तुन के रखो। ये एक इंतहाई अफसोसनाक अमल है और ये अब जो है ये बढ़ता चला जा रहा है। आप देखें ख़वातीन से छीना झपटी, इज्जतों पर हमले की धमकियाँ, यहाँ तक कि आप देखें परवेज़ लाई की अहलिया के साथ, उस्मान डार की वालदा के साथ, और उसके अलावा आप देख लें बेशुमार ख़वातीन हैं जिनको ये कहा जा रहा है, बल्कि एक खातून की वीडियो चल रही है कि उनको कहा गया है कि अपनी इज्जतें बचाओ। और बहुत सारी ख़वातीन की ये शिकायत है और कुछ ख़वातीन तो वीडियोस बनाने से भी जो है अब गरेजा है कहीं हमारी इज्जत पर ना हाथ डाल दिया जाए। आप मकबूजा कश्मीर में हम रह रहे हैं, ये मकबूजा पाकिस्तान है। यार खुदा का खौफ खाए, ये मुसलमान मुल्क है, इस्लामी इक़दार है। क्या कर रहे हैं आप लोग, क्या कर रहे हैं ये पुलिस वाले? ये पूरी शरीफ फैमिली की और जरदारी फैमिली के एक गुलाम बनकर रह गए हैं। इससे ज़्यादा और क्या गुलामी होती है? रब बना लिया है इन्होंने इनको और इनके जायज़ नजायज़ हर काम करते चले जा रहे हैं। इससे बड़ी बदकिस्मती हमारी क्या हो सकती है? हम इंतहाई पस्ती में गिर चुके हैं। आप अंदाज़ा करें पुलिस गर्दी यहाँ तक इंतहा हो चुकी है कि तहरीक इंसाफ के बिलाल विर्क जो हैं उसको पुलिस ने वहशियाना तशद्दुद का निशाना बनाया और उसके भाई को भी अगवा कर लिया और उसकी आँख जो है वो भी ज़ाया, ऐसे लगता है जैसे खुदा ना खास्ता हो ना गई हो, जिस तरह के ज़ख्म आए उनको। तो ये क्या बर्बरियत है, ये क्या जुल्म है? इतना जुल्म कोई हिसाब नहीं है। और आप ये देखें कि PP 153 से तहरीक इंसाफ की उम्मीदवार सईदा फातिमा से भी कागजात नामजदगी जो है वो छीनने की सरेआम कोशिशें की गई, बदतमीज़ी की गई। पुलिस की वीडियोस मौजूद है, पुलिस वाले क्या कर रहे हैं और कोई डर खौफ नहीं है। रियासत होगी माँ जैसी, रियासत सोई पड़ी है जिसने तहफ़्फ़ुज़ करना है। फिर कहते हैं कि लोग तनकीद कर रहे हैं। जब आप अपनों पर जबर और जुल्म और फस्तायत
کہ اس طرح کے معاملات چلائیں گے تو میرا نہیں خیال کہ اس طرح کے معاملات بہتر ہوں گے، معاملات خراب ہوں گے۔ لاڈلے کو آپ اس طرح وزیر اعظم نہیں بنا پائیں گے۔ اس کا بہترین طریقہ کار ہے کہ کاکڑ صاحب کو ہٹائیں اور انہیں وزیر اعظم بنا دیں۔ عوام کے ووٹوں سے تو وہ نہیں بن سکتے، یہ تو پتھر پر لکیر ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ عوام کے ووٹوں سے بن جائے، دھاندلے کرے، جلو پھیرے، لیکن عدم استحکام اسی طرح رہے گا، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اور میں آپ کو بتاؤں کہ الیکشن کمیشن کے اندر سے بغاوت پھوٹ پڑی ہے۔ الیکشن کمیشن کے اندر سے لوگوں نے خطوط لکھے ہیں۔ عبدالودود خان ہے ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشن کے، انہوں نے کہا ہے کہ پولیس نے انتہا کر دی ہے، پولیس نے اور قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں، جو کاغذات جمع کروانے آتے ہیں ان کو ہراساں کیا جاتا ہے، ان سے کاغذات چھینے جاتے ہیں۔ انہوں نے خط لکھ دیا اور یہ سوشل میڈیا پر عام ہے۔ اگر یہ مین سٹریم میڈیا نہیں دکھا رہا تو دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کوئی نہ کوئی راستہ ایسا نکالا ہوتا ہے جس سے مدد ملتی ہے، اور یہ بے نقاب ہو رہے ہیں۔ اس سے زیادہ اور کیا ظلم ہوگا؟ اور میں آپ کو اور بڑی بات بتاتا جاؤں کہ انہوں نے کہا کہ اتنی شکایات آ رہی ہیں لیکن کوئی اس پر کان دھرنے کے لیے تیار نہیں۔ ہم نے سب کو کہا ہے، انہوں نے سب کچھ لکھا ہے کہ یہ کچھ ہو رہا ہے، لیکن اس کے باوجود یقین کریں کہ انتظامیہ کے کان پر جو نہیں رینگ رہی، صرف ایک ہی آواز آتی ہے، اوپر سے آرڈر آیا ہے، اوپر سے آرڈر آیا ہے۔ کہیں بہت اوپر سے آرڈر آ گیا تو پھر کیا بنے گا آپ کا؟ یہ ذرا سوچیں۔ خدا را یہ جان تو آنی جانی ہے، لیکن آپ کسی کے ساتھ ظلم نہ کریں۔ آپ کے بھی بچے ہیں، آپ کے بھی مائیں ہیں، آپ کی بھی بہنیں ہیں۔ ابھی بھی اس کا آپ کی مہربانی ہے، آپ سے گزارش ہی کی جا سکتی ہے کہ کم از کم ظلم سے تو باز رہیں۔ آپ نے میاں صاحب کو جتوانا ہے تو آپ سیدھی طرح نامزد کر دیں، ایسی ظلم اور بربریت نہ کریں، کیونکہ یا تو یہ آئین کو ختم کر دیں، قانون کو ختم کر دیں، پھر کہیں کہ جس کے ہم طاقت میں ہیں، ہم نے جو ہمارا دل کرے گا ہم نے کرنا ہے، پھر ایسا کر لیں، پھر اس کو ریاست نہ کہیں۔ پھر یہ جو معاملات ہو رہے ہیں، پھر اس سے آپ یہ نہ کہیں کہ قانون حرکت میں آئے گا۔ قانون کون سا ہے؟ قانون تو بڑھ گیا ہے، واڑ کے رکھ دیا ہے انہوں نے قانون کو، جس طرح کی پولیس گردی کی جا رہی ہے اور جس طرح کی بدماشی کی جا رہی ہے۔ اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، آئندہ آنے والے دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ نون لیگ نے باقاعدہ لسٹیں دی ہوئی ہیں۔ یہ اگلا الیکشن کمیشن نے جو کام کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے، درخواستیں مسترد، جو امیدواروں کے کاغذات ہیں وہ مسترد کرنے ہیں، کیونکہ ان کو یہ معلوم ہے کہ یہ جیت نہیں پائیں گے۔ لیکن چونکہ لاڈلے کو لایا گیا ہے، لاڈلے کو ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اس کو کسی نہ کسی طریقے سے ہیرو بنا کر پیش کیا جائے، تو وہ ہیرو آپ بنا نہیں سکتے، کیونکہ یاد رکھیں کہ عوام میں ایک بھرپور قسم کا شعور آ چکا ہے جس کو آپ واپس نہیں ڈال سکتے۔ عوام جو ہے وہ کسی بھی طریقے سے مسلم لیگ نون کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں، پیپلز پارٹی کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ پنجاب کے علاوہ سندھ میں بھی یہی کام شروع ہو چکا ہے، اور اب یہ کھلم کھلا آپ کو ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ پاکستانیوں، آپ ذہن میں رکھیں یہ بات، یہ ظلم ابھی بڑھنا ہے، جس دن تک الیکشن ڈے والے دن تک یہ ظلم بڑھے گا۔ لیکن اگر آپ اپنے ووٹ کا، آپ کو مایوس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اصل وجہ یہ ہے، یہ ان کی 70 سالہ تاریخ میں اپنے آباء و اجداد سے لے کر یہ جو اب اپنی نسلیں ہیں ان کو نوازنے کی جو تگودو ہے یہ وہ کر رہے ہیں، اور پاکستانی عوام اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے، اپنی آنے والی نسلوں کی جنگ لڑ رہی ہے۔ شریف خاندان، زرداری خاندان، فضل الرحمان خاندان اور یہ باقی جو مروسی سیاسی جماعتیں ہیں، یہ اپنے خاندان کی بقاؤں کی جنگ لڑ رہے ہیں تاکہ ہمارا قبضہ برقرار رہے۔ لیکن آپ نے ہمت نہیں ہارنی، آپ نے ایسے ہی کھڑے رہنا ہے، یہ ابھی ظلم بڑھے گا۔ آپ نے الیکشن والے دن کا انتظار کرنا ہے، اور الیکشن والے دن آپ نے اپنا ووٹ ڈال کر اس کی حفاظت کرنی ہے، تو یہ آپ کو انشاءاللہ تعالی نشان عبرت بنتے نظر آئیں گے۔ اور میں ایک اور آپ کو بات بتا دوں کہ آج آخری دن ہے کاغذات چھیننے کا، اس کے بعد کاغذات نہیں چھینے جائیں گے۔ اس کے بعد اب ظلم جو ہے وہ اور طریقے سے کیا جائے گا۔ یہ ظلم کی رات ابھی ختم نہیں ہوئی،
یہ 8 فروری والے دن، الیکشن والے دن ختم ہوگی، جب آپ اپنا ووٹ ڈال کر اس پر پہرا دیں گے، پھر یہ اپنے انجام کو پہنچیں گے۔ ابھی انہوں نے باز نہیں آنا، ابھی انہوں نے یہی ظلم اور یہی جبر جاری رکھنا ہے۔ خدا را اس پر سوچیں، یہ آپ کی عوام ہے، یہ آپ ہی کی مائیں بہنیں ہیں، آپ ہی کے بڑے بزرگ ہیں جن پر آپ ظلم کر رہے ہیں۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔